السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مسجد میں جب بچے آتے ہیں تو ان کے ساتھ نرم رویہ اپنانا چاہیے. ہم لوگ مساجد میں دیکھتے ہیں کہ چھوٹے بچوں کو مارا جاتا ہے, نہیں ہونا چاہیے. اگر ہم نرمی کے ساتھ پیش آتے ہیں تو وہ رہیں گے بھی اور ان کی تربیت بھی ہوگی. آج کل دیکھتے ہیں کہ بچے اور نوجوان مسجد سے دور ہوئے تو غلط جگہوں پہ چلے گئے, تو اس وجہ سے ان کے اندر بگاڑ آیا. تو لہٰذا تربیت کے تین مراکز ہوتے ہیں, ایک ماں کی گود, دوسرا مدرسہ اور تیسرا مسجد. لہٰذا مسجد میں بچوں کی تربیت ہونا چاہیے. اگر وہ شرارت کرے تو ان کو حکمت سے سمجھائیں, نہ ماریں. اور بعض لوگوں نے یہ کہا کہ آج کل کے بچے تو سوشل میڈیا چھوڑ کر نماز کو آتے ہیں, مسجد کو آتے ہیں, تو ان سے نرم کر رہا اور یہ اپنانا چاہیے.